فرنٹیئر ڈیولپمنٹس کی یہ تخلیق 2015 کی فلم جوریسک ورلڈ پر مبنی ہے جو آئندہ برس فلم کے سیکول کے ریلیز کے ساتھ لانچ کی جائے گی. پلیئرز کے لیے اس گیم میں اپنا جوریسک پارک ہے جس میں طرح طرح کے ڈائناسورز بائیو انجینئر کرنے کی سہولت بھی شامل ہے. Rapid response unit deployed. Observe non-lethal protocols. Roger, control, deploying non-lethal countermeasures. پلیئرز کے لیے اس گیم میں اپنا جوریسک پارک ہے جس میں طرح طرح کے ڈائناسورز بائیو انجینئر کرنے کی سہولت شامل ہے. جوریسک ورلڈ ایولیوشن پی سی، پلے اسٹیشن 4 اور ایکس باکس 1 کے لیے موضوع ہے جو آئندہ برس جوریسک ورلڈ کی سیکول فلم فالن کنگڈم کی ریلیز کے ساتھ ہی لانچ کی جائے گی.